پی ایس ایل کے حوالے سے بڑا فیصلہ ہے۔ کون سا شہر میزبانی سے محروم؟ میچز نہ ہونے کی حیران کن وجہ آ گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پشاور آئندہ سال بھی پاکستان سپر لیگ کے میچز کی میزبانی سے محروم رہے گا۔ تحریک انصاف دور حکومت میں شروع ہونے والے حیات آباد کرکٹ اسٹیڈیم کا کام 2 سال گزرنے کے باوجود تاحال مکمل نہیں ہو سکا۔ فلڈ لائٹس کی تنصیب کے لیے کام تاحال شروع نہیں کیا جا سکا، جس کے سبب پشاور پی ایس ایل کے میچز کی میزبانی سے محروم رہے گا۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ اسٹیڈیم پر تعمیراتی لاگت 25.25 ارب روپے سے تجاوز کر چکی ہے، لیکن اس کے باوجود اسٹیڈیم کا کام مکمل نہ ہو سکا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔